السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا ورسولنا محمد بن عبد اللہ وعلی آلہ والتابعین لهم بإحسان الی یوم الدین، اما بعد۔ سامعین محترم، بغیر کسی مقدمہ تمہید کے میں دعوت سخن دوں گا جناب فضیلت الشیخ حافظ عبد المنان حفظہ اللہ کو کہ آپ تشریف لائیں اور تزکیہ نفس کے موضوع پر اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔ جناب فضیلت الشیخ حافظ عبد المنان بہاولپوری حفظہ اللہ تعالی۔ الحمد للہ رب العالمین، الحمد للہ علی نعمہ الظاہرۃ والباطنہ قدیما وحدیثا، والصلاة والسلام علی نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اما بعد، فاعوذ باللہ السمیع العلیم وبوجهه الكریم وسلطانه القدیم من الشیطان الرجیم، من حمزه ونفثه ونفثه۔ قد افلح من تزکى وذکر اسم ربه فصلى۔ اللہ سبحانہ و تعالی کا یہ بے حد احسان ہے، اور اللہ جل وعلا نے بھی اس کو احسان ہی بتلایا ہے کہ اس نے اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم انسانوں میں سے ایک انسان تھے، جو ہم اللہ کے جو بندے ہیں، ان بندوں میں سے وہ اللہ کے ایک بندے تھے، ان کو نبی اور رسول بنا کر کے ہمارے لیے بھیجا، جس کو اللہ سبحانہ و تعالی قرآن مجید میں فرماتا ہے لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ۔ انسانیت یقیناً وہ ظلمات کی دلدل میں تھی، کسی لحاظ سے لفظ انسان ان پر بولا نہیں جا سکتا تھا، انحطاط کا یہ عالم تھا، لیکن اللہ سبحانہ و تعالی نے ان لوگوں میں نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث کیا، اور نبوت کا مقصد، نبی کیوں بھیجا گیا وہ بتایا۔ نبی نے آ کر کیا کیا؟ کہا یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم۔ نبی نے ان کو اللہ رب العالمین کی آیات پڑھ کر سنائی، ان کا تزکیہ کیا، ان کو پاک اور صاف کیا۔ ایسا نہیں کیا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، آپ سب
माशाअल्लाह जानते हैं, ऐसा नहीं किया कि कुछ लोगों को मुंतखब किया, खास को उठाया, अपने साथ लिया और जंगलों में निकल गए हो और वहां ले जाकर के उनका तज़किया नफ्स किया हो। जैसा कि बहुत सारी ईसाइयत का ये गुमान था और है कि तज़किया नफ्स के लिए यही अंदाज है, और बहुत से अदियान में तज़किया नफ्स का कुछ इसी किस्म का अंदाज है। लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने साथियों का, रफ़क़ा का जो तज़किया नफ्स किया, उसकी देखिए इब्तिदा कहां से की और तज़किया नफ्स का तरीका क्या है। जब भी कोई अपने आप को पाक और साफ करना चाहता है, उसके लिए सबसे ज्यादा लाजमी और जरूरी क्या है कि वो अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह कहे, पूरे अकल और शऊर के साथ, पूरे इदराक के साथ। अल्लाह रब्बुल आलमीन की सही पहचान, ये तज़किया नफ्स की इब्तिदा ये है। चुनाचे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने साथियों को सबसे पहले यही दावत दी थी। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला मेरे भाइयों जो कुरान मजीद में ये बयान करता है सूरत अत-तौबा में, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्नमल मुशरिकूना नजसुन, ऐ ईमान वालो ये जान लो, ये यकीन रखो कि मुशरिक पलीद है। उसकी पलीदी क्या है? क्या वो नहाता नहीं था? क्या वो खुशबू नहीं लगाता था? क्या वो साफ नहीं रहता था? उसकी असल पलीदी अल इशराकु बिल्लाह, अल्लाह के साथ शिर्क। ये अकीदा जो दिल और दिमाग जिसके साथ बड़ा मुताल्लिक है, और खून, दिल पूरी बॉडी को, जिस्म को खून दिल सप्लाई करता है, पूरी हरकत और सकनात इस फिक्र के तहत होती। जब इंसान कोई फिक्र अपने अंदर रखता है तो उसके बाद फिर वो हरकत करता है। जिस दिल में अल्लाह रब्बुल आलमीन की सही मार्फत और पहचान नहीं होगी, तौहीद नहीं होगी, अल्लाह को वो वहदहू ला शरीक नहीं समझता होगा, बल्कि अल्लाह के साथ औरों को भी वो मानता होगा, तो गोया वो पलीद है, वो पाक नहीं है। उसको पाक करना जरूरी है, और उसकी पाकी का तरीका ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह का तारुफ कि अल्लाह के सिवा कोई नहीं, वो वहदहू ला शरीक है, वो मुदब्बिरुल अम्र है, काम की तदबीर सिर्फ वो करता है। अला लहुल खल्क़ु वल अम्र, मखलूक उसकी है तो चलती भी सिर्फ उसकी। इस नुक्ते पर, इस मरकज पर, इस बुनियाद पर, इस सोच पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का के लोगों की, मदीना की, जजीरतुल अरब की और पूरी दुनिया इंसानियत की इस चीज पर तवज्जो दिलाई। कहने लगे अजअल आलिहता इलाहम वाहिदा इन्न हाज़ा लशैउन उजाब। रिस्पॉन्स ये मिल रहा था, जिन्होंने कबूल किया उन्होंने कबूल किया, और वो कौन लोग थे? वो पाक और साफ थे। उनको मैं या आप पाक और साफ कहने वाले नहीं है, बल्कि उनको अल्लाह सुब्हानहू व तआला पाक और साफ कहता है। चुनाचे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इक्तिदा में नमाज पढ़ने वाले नमाजी जो ला इलाहा इल्लल्लाह को पहचान चुके थे, कहा फीहि रिजालुन युहिब्बूना अन यततहरू,
वल्लाहु युहिब्बुल मुतताहिरीन। मस्जिद में नमाजी वो है अल्लाह के नबी के पीछे जो ये चाहती हैं कि वाकईतन उन्हें अल्लाह गुनाहों से पाक और साफ करे। तो इंसान की पलीदी और उसकी पाकी ये बड़ी बुनियादी चीज है, और वो अकीदे के साथ है, वो रूहानी तौर पर वो अकीदे से बिल्कुल लाजिम और मलजूम है। अगर उसका अकीदा दुरुस्त होगा तो वो पाक और साफ होगा। मेरे भाइयों, पाकी तज़किया नफ्स ये नहीं है कि हलाल ही खाया जाए, हराम से परहेज किया जाए। तज़किया नफ्स ये नहीं है कि इंसान खुशबू लगा ले, बल्कि असल तज़किया नफ्स वो ला इलाहा इल्लल्लाह को मानना है, इसको दिलो जान से तस्लीम करना और सारी जिंदगी इसके मुताबिक अमल करना। चुनाचे इसी चीज पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने साथियों की तरबियत की, उनको इसी की दावत दी। और अल्लाह अकबर, हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु, बड़ा मशहूर वाकया है कि वे बैठे थे और परेशान थे। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु पास से गुजरे तो सलाम कहा और सलाम का जवाब नहीं दिया। केस चला गया हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु के पास। हजरत उमर ने कहा, मैंने उस्मान से रजी अल्लाह अन्हु सलाम कहा है, मुझे जवाब नहीं दिया इन्होंने। उन्होंने हजरत उस्मान से पूछा वजह क्या थी। कहने लगे, बड़ा परेशान बैठा था, मुझे नहीं पता चल सका कि उमर मेरे पास से गुजरे। कहा, परेशानी ऐसी कौन सी खौफनाक थी? हजरत उस्मान कहने लगे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से चले गए और मैं ये पूछना भूल गया कि नजात किस बात पर हो। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, मैंने ये बात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछी थी। उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया कि उस बात पर नजात होगी जो मैंने अपने चचा अबू तालिब को कही थी, या अम्मी कुल ला इलाहा इल्लल्लाह उहाज्जु लका बिही इंदल्लाह। चचा, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ ले, मैं अपने रब से कुछ कह सकूं। उसने कहा, अमूतु अला दीन अब्दुल मुत्तलिब, मैं ला इलाहा इल्लल्लाह जो दावत अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ तू देता है अल्लाह की वहदानियत के साथ, मैं उसे नहीं मानता। मैं अब्दुल मुत्तलिब के दीन पर मरूंगा। वलक़द अलिमतु बिअन्न दीन मुहम्मदिन मिन खैरि अद्यानिल बरियति दीना लौलल मलामतु औ हिदारु मसब्बतिन लवजदतनी सबहन बिज़ाका मुबीना। कहता, मुझे यकीन है कि तेरा दीन बहुत सच्चा है, लेकिन मैं इसको इसलिए नहीं मान सकता कि मुझे अपनी बरादरी की मुलामत का डर है, लिहाजा अमूतु अला दीन अब्दुल मुत्तलिब। उसका तज़किया नफ्स ना हो सका। असल चीज यही है, नफ्स को पाक करना लाजमी और जरूरी है, जिसको अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाता है, क़द अफ़लह मन तज़क्का, वो पास हो गया जो पाक हो गया। पाक कैसे होता है इंसान? अल्लाह को पहचानने से, अपने खालिक व मालिक को पहचानने से। जिसने नहीं पहचाना, उसकी तौहीद के साथ उसको अल्लाह ने कुरान में ऐलान किया, इन्नमल मुशरिकून नजसुन फला यक़रबुल मस्जिदल हराम बअद आमिहिम हाज़ा। अल्लाहु अकबर। मेरे भाइयों, ये लाजमी और जरूरी चीज है। हम समझते हैं कि शायद नहीं, किसी ने इस्लाम कुछ समझ लिया, किसी ने तज़किया नफ्स का तरीका कुछ बना लिया, किसी ने कुछ बना लिया। नफ्स को पाक करना लाजमी है, जरूरी है, लेकिन वो अपने कलमे को पहचानते हो।
لا الہ الا اللہ. جب لا الہ الا اللہ پڑھا ہے تو اس کا مطلب پھر اور کوئی نہیں ہو سکتا, صرف ایک اللہ ہے. وہی مشکل کشا ہے, وہی حاجت روا ہے, وہی بگڑیاں بناتا ہے, وہی نصیب سنوارتا ہے, اور کوئی اس کے ساتھ ہو سکتا ہے؟ اللہ قرآن میں ایک جگہ نہیں کئی جگہ پر اللہ یہ سوال کرتا ہے, پوچھتا ہے, الہ مع اللہ قل ہاتوا برہانکم. بارش کون لاتا ہے؟ یہ پہاڑ کس نے بنائے ہیں؟ یہ سمندر کس نے بنائے ہیں؟ ارونی ماذا خلقوا من الارض ام لهم شرک فی السماوات. جب کوئی اس عقیدے کے ساتھ اپنے رب کے آگے کھڑا ہوتا ہے, اس کو پھر نماز میں لذت, اس کو اللہ سبحانہ و تعالی کی عبادت اور اطاعت میں انتہائی لذت, اس لیے کہ اسے یقین ہوتا ہے میرا صرف ایک ہے. اگر وہ میں نہ اس کو راضی کر سکا تو اور کوئی نہیں ہے جو میرے لیے اسی لحاظ سے کام آ سکتا ہے آخرت. چنانچہ اللہ سبحانہ و تعالی سورۃ المومن میں پوچھتا ہے, سوچو تو صحیح ذرا, کیا قیامت کے دن فیصلے یہ خود کریں گے یا فیصلے کا اختیار صرف میرے پاس؟ میرے بھائیوں, جب اللہ سبحانہ و تعالی کو وحدہ لا شریک مانتے ہوئے, اور یہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمارے لیے تعلیم, نبی کی سنت, نبی نے جو میراث, جو ترکہ ہمارے لیے جو چھوڑا ہے وہ یہی چیز ہے. نبی کی میراث کیا ہے؟ جس کو کافر, جس کو مشرک پسند نہیں کرتا, اور وہ لا الہ الا اللہ کی دعوت, جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چیز چھوڑ کر گئے ہیں وہ کیا ہے؟ ترکت فیکم امرین, دو چیزیں ہیں, کتاب اللہ و سنتی, اللہ کی کتاب ہے اور میرا طریقہ ہے, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے میں کوئی ایسی چیز بھی ہمیں ملتی ہے کہ کچھ اللہ کی طرف سے لے لو, کچھ کسی اور کی طرف سے لے لو, بلکہ انتہائی, اللہ اکبر, کافروں کی تو کوشش یہ تھی کہ گیو اینڈ ٹیک, کچھ لے دے کے اس پوائنٹ سے, اس موقف سے, اس منہج سے, اس سوچ سے ذرا ہٹا لیا جائے. ودو لو تدہنوا فیدہنون ولا تطع کل حلاف مہین ولا ترکنوا الی الذین ظلموا فتمسکہم النار. بہت سی آیات ہیں جو اس پر دال ہیں. یہ ورثہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا, اور انبیاء کے وارث ہونے کے ناطے سے یہ لازمی اور ضروری ہے میں آپ کو اسی کی دعوت دوں کہ میرے بھائیوں, اگر ہم اپنے آپ کو پاک اور صاف کرنا چاہتے ہیں تو وہ پاکی اور صفائی اصل میں ظاہری نہیں, وہ دل کی ہے پاکی اور صفائی, اور وہ دل جس میں صرف اللہ رب العالمین کی محبت ہو, ایسی محبت کہ اس کے ساتھ پھر اور کسی کی اور محبت شامل نہ ہو, جس کو اللہ قرآن میں فرماتا ہے والذین آمنوا اشد حبا للہ. مشرک اللہ سے بھی محبت کرتا ہے, اللہ کے علاوہ غیر اللہ سے بھی محبت کرتا ہے, وہ اللہ سے بھی ڈرتا ہے اور اوروں سے بھی ڈرتا ہے. مومن, اس کا تزکیہ نفس, اس نے اس چیز کو سمجھا ہوتا ہے, وہ صرف اللہ سے محبت, اور اتنی محبت کہ اس کے سوا پھر کسی اور کی کوئی محبت اس کے دل میں نہیں. اور یہی نبی علیہ السلام نے دعا کی ہے اپنے خالق و مالک سے, اللہم انی اسألک حبک وحب من یحبک وحب عمل یقربنی الی حبک.
اللہ میں تیری محبت چاہتا ہوں. گرمی پیاس ٹھنڈا پانی پیا, کہا میں ٹھنڈے پانی سے زیادہ اللہ تیری محبت چاہتا ہوں. چنانچہ دیکھ لیجئے اسی پیٹرن پہ, اسی منہج پہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رفقا کی تربیت کی تھی, اور یہی کامیابی کا راستہ ہے. تزکیہ نفس اسی طریقے سے ہو سکتا ہے, ورنہ اور کوئی طریقہ تزکیہ نفس کا نہیں کہ ہم کوئی حلقے ایسے بنا لیں, انداز کوئی ایسے اختیار کر لیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو چھوڑ کر اگر کوئی اور راستہ اختیار کرے گا تزکیہ نفس کا, وہ صرف ہلاکت کا تو ہو سکتا ہے, وہ اپنے آپ کو پاک اور صاف نہیں کر سکتا, اور علائشوں میں تو چلا جائے گا اور خرافات میں تو وہ مبتلا ہو جائے گا, لیکن وہ اپنے آپ کو پاک اور صاف نہیں کر سکے گا. اللہم انا نسألک العفو والعافیۃ والمعافاۃ فی الدنیا والآخرہ. اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین. یا حی یا قیوم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین محترم, یہ تھے جناب فضیلت الشیخ حافظ عبد المنان باولپوری حفظہ اللہ تعالی, جو تزکیہ نفس پر اپنے خیالات کا اظہار فرما رہے تھے. اللہ ان کی زیارت حرمین قبول منظور فرمائے, اللہ آپ سب کی حاضری بھی قبول منظور فرمائے. سامعین محترم, چند ایک پروگرام ہیں جن میں سے ایک پہلا جمعے کے دن جن بھائیوں نے پکنک کے لیے نام لکھوایا ہے, ان بھائیوں سے گزارش ہے کہ 3 بجے سعودی سروس کے چھوٹے گیٹ کے پاس تشریف لائیں, وہاں سے روانگی ہوگی اور کھانا کھا کے آئیں گے. وہاں جا کے رات کا کھانا وہاں سے کھا کر واپس آئیں گے. نمبر 2, ہفتہ اتوار سوموار یہ 3 دن روزے کے موضوع پر, رمضان کے احکام اور مسائل پر 5 مسجدوں میں کلاس کا اہتمام کیا گیا ہے, جن میں سے دبئی بن لادن او بلاک کی مسجد میں بنگلہ دیش میں, اور سعودی سروس کی مسجد میں, عنان میں, عیسیٰ بن لادن میں. تو بھائیوں سے گزارش ہے, اپیل ہے, اس پروگرام میں حصہ لیں, اور بیک وقت یہ پروگرام شروع ہوں گے انشاءاللہ ہفتے سے. ہفتہ اتوار سوموار, اگر منگل کو یکم رمضان ہو جائے تراویح ہو تو نہیں تو انشاءاللہ منگل کو بھی 4 دن کا یہ پروگرام. تو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں اچھے عمل کرنے کی توفیق دیں اور بدعمالیوں سے بچنے کی توفیق دیں. باقی رمضان میں جو پروگرام کا شیڈول یہ ہے, ہر روز عصر کی نماز کے بعد بیان ہوا کرے گا. اسی طرح ہفتہ واری جو جلسہ وغیرہ جمعرات کو عشاء کے بعد کے بجائے عصر کے بعد. تو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ ہمیں حق بیان کرنے, حق سننے اور اسے قبول کرنے کی توفیق دے. اللہ دنیا بھر کے مسلمانوں کو کتاب اور سنت پر متحد اور متفق فرمائے, ان کو ہر شر سے اور ہر شریر سے محفوظ رکھے, خالص کتاب و سنت کے مطابق عقیدہ توحید کو اپنا کر اس پر عمل کرنے, دوسروں کو بھی دعوت دینے کی توفیق دے. اللہ سب کی یہ حاضری قبول فرمائے, منظور فرمائے. جن ساتھیوں کا جتنا تعاون ہے ایک دوسرے کو اطلاع دینے میں, اس پروگرام کے انعقاد میں, اللہ ان سب کو اس کا بہتر اجر ثواب عطا فرمائے, ان کے لیے نجات کا ذریعہ بنائے, ہموم غموم پریشانیوں سے دوری کا یہ باعث بنائے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.